علي نبي كوني خاتون جنة. علي نبي خوني خاتون جنة گلزار دلہ گلزار دلہ شیر میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. مولانا معصوم صاحب قبلہ اسماعیلی صاحب قبلہ کے قدموں کو چوم کر کے ان کی دعائیں لیتے ہیں. مولانا غلام گو صاحب قبلہ کے قدموں کو چوم کر کے اور نقیب ہندوستان حضرت حافظ و قاری عبد الباری صاحب قبلہ کی دعائیں لیتے ہوئے شیر آپ تک پہنچا رہا ہوں. سماعت فرما لے. غم بھول جاتے ہیں سب غم کے مارے جب بولے جیسے ہو للہ ہمارے غم بھول جاتے ہیں سب غم کے مارے جب بولے جیسے ہو للہ ہمارے دل کو سکون دے تمہارے زیارہ گلزار دلہ اور یہ بھی شعر سماعت فرما لے. گلزار دلہ انداز سید میاں کا جو دیکھا اندازے سید میاں کا جو دیکھا بلجستہ دلیے میرا بول اٹھا آپ کی ہوگی اور ان کی خلافہ نہ میرے تاج و شریعہ ہے راضی جو بندہ کرتا
گلزار دل گلزار دل سادی ہے جس دل میں عشق رسالت سادی ہے جس دل میں عشق رسالت اس کے لیے روز محشر ہے راحت اس کو دلائے اس کو دلائے اس کو دلائے کہ نانا سے جنت گلزار دل گلزار دل گلزار دل گلزار دل ہمارے جامعہ کے پرنسپل حضرت علامہ مولانا مفتی سجاد علی خان صاحب عبداللہ مصباحی نے جب سرکار حضور گزار ملت بغداد شریف سے تشریف لائے تو استقبالیہ کلام لکھا تھا. آج میں چاہتا ہوں کہ منبر رسول پر ہمارے کرم فرما حضرت علامہ مولانا معصوم صاحب عبداللہ اسماعیلی تشریف فرما ہے, میں ان کو بھی سنا دوں. چند اشعار آپ تک پہنچانا سماعت کر لیں. ایک مرتبہ دوسری پڑھیں, اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم و سلم علی رسول اللہ.